Mustafa, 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 mere nabi, pyare nabi, hai martaba bala tera, jis ja koi pahuncha nahi, pahuncha wahan, talwa tera, talwa tera. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى توك جا من كجا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا عرش بری منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری رہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری رہ گزر سدرۃ المنتہا تو کو جا من کو جا میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا جس جا کوئی پہنچا نہیں پہنچا وہاں خير البشر
رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامعی یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا وأحسن منك لم ترقبت عين وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء سب سے اعلی وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی عرش پہ آنے جانے والے رحمت عالم حق کے اجالے شافع و نافع روز جزا تو کجا من کجا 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 تو ورا الورا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا میرے آقا امام صف انبیاء نام پہ ان کے لازم ہے صلی علی میں درود کے بھیجوں گا گجر صدا یہ ہے دل کی صدا تو کجا من کجا ڈگمگاؤں جو حالات کے سامنے آئے تیرا تصور مجھے تھامنے ڈگمگاؤں جو حالات کے سامنے تصور مجھے تھامنے میری خوش قسمتی میں تیرا امتی تو جزا میرا رضا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا مصطفیٰ میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا تیرا جس جا کوئی پہنچا نہیں پہنچا وہاں تلوار